अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका दोस्त मुज़म्मिल और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल नाकाबिले फ़रामोश, जहां हर रात एक नई हकीकत दरवाज़ा खटखटाती है। इससे पहले कि हम आज के नाकाबिले फ़रामोश वाक़े की तरफ बढ़ें, आपसे गुजारिश है कि आयतुल कुर्सी पढ़ लें, क्योंकि सुना है जब इन मखलूक़ात का ज़िक्र होता है तो ये बड़े इंटरेस्ट से आपके करीब आ जाती हैं और अपनी बातें सुनने लगती हैं। तो आपको डर ना लगे, आयतुल कुर्सी पढ़ लें। तो चलते हैं आज की स्टोरी की तरफ। आज की कहानी हमें असलम भाई ने भेजी है, जिनका ताल्लुक डेरा गाजी खान से है। पेशे से ये एक ट्रक ड्राइवर हैं। तो आइए असलम भाई की कहानी उसी की ज़बानी सुनते हैं। मेरा नाम असलम है। मैं 20 साल से ट्रक चला रहा हूँ। रात का सफ़र, वीरान सड़कें और तन्हाई मेरे लिए मामूल की बात है। लेकिन वो रात, वो मेरे मामूल का हिस्सा ना थी। वो कुछ और ही थी, कुछ ऐसा जो इंसान की समझ से बाहर है। ये वाक़या 20 दिसंबर 2015 की एक अंधेरी ठंडी रात का है। मैं कोहाट से सामान लेकर लिया जा रहा था। कालाबाग का रास्ता सबसे मुख्तसर था। मैंने रवानगी से पहले ट्रक का अच्छी तरह मुआयना किया। ट्रक बिल्कुल ठीक था, टायरों में हवा मुकम्मल थी। एक और इजाफी टायर भी साथ रख लिया। अपने सफ़र पर रवाना होने ही वाला था कि मेरा एक दोस्त इमरान, जो खुद भी एक ट्रक ड्राइवर है, मेरे पास आया। वो कहने लगा, भाई बराह करम कालाबाग के रास्ते से मत जाना। मैंने उसे जवाब दिया, भाई मुझे सामान जल्दी पहुंचाना है, क्योंकि ये घर का सामान है जो मैं लेकर जा रहा हूँ, और जिनका ये सामान है वो लोग पहले ही लिया पहुंच चुके हैं और वहाँ वो लोग मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। फिर मैंने इमरान से पूछा, तुम क्यों कह रहे हो कि मैं इस रास्ते से ना जाऊँ? ये सुनकर वो एकदम खामोश हो गया। मैं हंसने लगा और कहा, भाई क्या तुम मुझे डराना चाहते हो? वो मुझे अजीब नज़रों से देखने लगा, जैसे कुछ कहना चाह रहा हो मगर कह ना पा रहा हो। खैर, मेरे लिए काम सबसे पहले था, सो मैंने ट्रक लिया और अल्लाह का नाम लेकर इस रास्ते पर रवाना हो गया। रात के तकरीबन 2:30 का वक्त था। मैं बिल्कुल तन्हा था। बारिश हल्की हल्की बरस रही थी, हर तरफ दरख्त और खामोशी। जब मैं कालाबाग के इस रास्ते पर चढ़ा तो अचानक तेज़ बारिश शुरू हो गई और साथ ही हवा में एक अजीब सी आवाज़ गूंजने लगी। वो आवाज़ ऐसी थी जैसे कोई कहीं दूर अंधेरे में सिसकियाँ ले रहा हो, या जैसे हवा खुद कुछ कहना चाहती हो। इस आवाज़ ने मेरे दिल में एक बेचैनी सी पैदा कर दी, ऐसी बेचैनी जिसकी कोई वजह समझ नहीं आ रही थी। मुज़म्मिल भाई, वैसे तो मुझे डर नहीं लगता, लेकिन इस वक्त आपको क्या बताऊँ मेरी क्या हालत हो रही थी। बारिश मुसलसल तेज़ होती जा रही थी, अंधेरा गहरा होता जा रहा था, और अचानक रोड के एक साइड से एक साया मेरे ट्रक के सामने से बिजली की सी रफ्तार से गुजर गया। मुज़म्मिल भाई, इसी लम्हे मेरे दिल की धड़कन शिद्दत से तेज़ हो गई, और इतनी ठंड के बावजूद मैं पूरा पसीने में शराबूर हो चुका था। फिर मैंने खुद को तसल्ली दी कि शायद ये मेरा वहम होगा, क्योंकि तेज़ बारिश की वजह से मुझे ठीक से नज़र नहीं आ रहा था। दिल को समझाया कि बारिश, अंधेरा और थकन मिलकर दिमाग से खेल रहे हैं, लेकिन दिल था कि मानने को तैयार ही नहीं था। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि अचानक धम करके एक आवाज़ आई, और मुझे फ़ौरन महसूस हुआ कि मेरे ट्रक का पीछे का एक टायर फट गया है। मुज़म्मिल भाई, मेरी तो उस वक्त हालत ही ख़राब हो गई। दिल जैसे सीने से निकलने ही वाला था। अब मैं करता भी तो क्या करता। मुझे इस वीरान सुनसान जगह पर अपना ट्रक रोकना ही पड़ा। मुज़म्मिल भाई, बारिश बहुत तेज़ थी। मैंने सोचा कि थोड़ा इंतज़ार कर लूँ, शायद बारिश कुछ हल्की हो जाए ताकि मैं उतर कर ट्रक का टायर चेंज कर सकूँ। काफ़ी देर इंतज़ार के बाद जब बारिश ज़रा हल्की हुई तो मैंने ट्रक का दरवाज़ा खोला और बाहर उतरा। मैं पीछे गया और झुककर टायर का जायज़ा लेने लगा। अभी मैं झुककर टायर देख ही रहा था कि अचानक मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मेरे पीछे झाड़ियों से कुछ गुजरा हो। मैंने फ़ौरन पीछे मुड़कर देखा तो सड़क के किनारे झाड़ियाँ हिलती हुई नजर आईं। मेरे दिल की धड़कन एकदम तेज़ हो गई। मुज़म्मिल भाई, आपको क्या बताऊं, मैं ऐसा घबरा गया कि फ़ौरन उबक कर ट्रक में वापस चढ़ गया और फ़ौरन सारे दरवाजे लॉक कर लिए। मैंने फ़ौरन आयतुल कुर्सी का विद शुरू कर दिया, और जो जो सूरतें मुझे याद थी मैंने इनका पढ़ना शुरू कर दिया। एक अजीब सी खामोशी छा गई, ऐसी खामोशी जैसे वक्त थम गया हो। फिर अचानक मुझे महसूस हुआ कि मेरे ट्रक के बाहर बहुत से लोग जमा हो चुके हैं, और आहिस्ता आहिस्ता सरगोशियों की आवाज़ें आने लगी। मुज़म्मिल भाई,
وہ باتیں مجھے سمجھ تو نہیں آ رہی تھی، مگر پوری شدت سے میں یہ محسوس کر پا رہا تھا کہ میرے ٹرک کے آس پاس کوئی موجود ہے۔ میری حالت غیر ہو چکی تھی۔ میں نے اللہ کے سامنے رونا گڑگڑانا شروع کر دیا اور دل ہی دل میں دعائیں مانگنے لگا کہ یا اللہ مجھے اس مصیبت سے محفوظ رکھ۔ کافی دیر تک میں وہیں اسی طرح ڈرا سہما بیٹھا رہا، نہ ہمت تھی باہر نکلنے کی، نہ سمجھ آ رہا تھا کیا کروں۔ میں نے تھک ہار کر اپنا سر ٹرک کے اسٹیئرنگ وہیل پر رکھ دیا اور ایک گہری سانس لی، جیسے میری روح نے کچھ لمحوں کے لیے خوف سے نجات پا لی ہو۔ تھوڑی دیر بعد میرے ٹرک کا دروازہ زور زور سے بجنے لگا۔ میں ایک دم ڈر گیا، گھبراہٹ میں پسینے پسینے ہو گیا، مگر تھوڑی دیر بعد میرے ٹرک کا دروازہ زور زور سے بجنے لگا۔ میں ایک دم ڈر گیا، گھبراہٹ میں پسینے پسینے ہو گیا، مگر دروازہ مسلسل بجتا جا رہا تھا۔ پھر میں نے اللہ کا نام لیا اور آہستہ سے سائیڈ والے شیشے سے باہر جھانکا تو دیکھا ایک بزرگ شخص باہر کھڑے ہیں۔ وہ مجھے کھڑکی کا شیشہ نیچے کرنے کا اشارہ کر رہے تھے۔ میں نے غور سے دیکھا تو ان میں مجھے کچھ بھی غیر معمولی نظر نہیں آیا، سب کچھ عام سا لگا۔ میں نے شیشہ نیچے کیا تو وہ بزرگ بولے، تم اس وقت یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیا تمہیں اس جگہ کے بارے میں کچھ معلوم نہیں؟ میں ایک دم ٹرک سے نیچے اترا اور فوراً اس بزرگ کو گلے لگا لیا۔ مجھے اس بزرگ آدمی کا جسم بہت ٹھنڈا محسوس ہوا، ایسا لگا جیسے وہ ابھی ابھی فریزر سے نکلا ہو۔ اس کے وجود سے ایک ٹھنڈی یخ ہوا نکل رہی تھی جس نے میرے جسم میں ایک لمحے کو سنسناہٹ دوڑا دی۔ لیکن اس وقت میں اتنا خوف زدہ اور الجھا ہوا تھا کہ میں نے اس بات کو زیادہ غور سے نہ لیا، بس یہی سمجھا کہ بارش اور سردی کی وجہ سے ایسا ہو رہا ہے۔ پھر میں نے انہیں ساری داستان سنا دی، جو کچھ میرے ساتھ ہوا، ایک ایک لمحہ۔ تب انہوں نے مجھے بتایا، بیٹا یہ سڑک تمہارے لیے محفوظ نہیں ہے، یہاں اس سے پہلے بھی بہت سے واقعات ہو چکے ہیں۔ پھر وہ کہنے لگے، یہاں سے کچھ فاصلے پر میرا گاؤں ہے، تم میرے ساتھ وہاں چلو، صبح ہوتے ہی ہم واپس آ کر ٹائر بھی تبدیل کر دیں گے اور تم اپنا سفر بھی جاری رکھ سکو گے۔ میں نے ٹرک لاک کیا اور ان کے ساتھ ان کے گھر روانہ ہو گیا۔ مزمل بھائی، جب میں اس آدمی کے ساتھ چل رہا تھا تو میں نے نوٹ کیا کہ اس کی رفتار کچھ غیر معمولی سی ہے۔ وہ مجھ سے کافی آگے نکل چکا تھا، جیسے اسے تھکن یا وزن کا کچھ احساس ہی نہ ہو۔ خیر، آخرکار ہم اس کے گھر کے قریب پہنچ گئے۔ گھر کا نقشہ کچھ عجیب سا تھا، دو گھر آپس میں جڑے ہوئے لگ رہے تھے، ایک ہی دیوار، ایک ہی چھت، لیکن الگ الگ دروازے۔ جیسے ہی ہم وہاں پہنچے مجھے ایک عجیب سی بدبو محسوس ہونے لگی، بالکل ویسی جیسے کسی جانور کے مرنے پر آتی ہے۔ اس آدمی نے ایک دروازہ کھولا اور مجھے اندر آنے کو کہا۔ جب میں اندر داخل ہوا تو اس نے ایک کمرے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، یہاں سو جاؤ، صبح ہوتے ہی ہم تمہارے ٹرک کا ٹائر بدل دیتے ہیں۔ میں نے اس کے چہرے کی طرف دیکھا اور وہ مجھے ایک سرد، بے جان اور کریپی سی مسکراہٹ دے رہا تھا، بالکل ایسی مسکراہٹ جو کسی عام انسان کی نہیں ہو سکتی۔ پھر وہ پلٹا اور کہنے لگا، میں ساتھ والے گھر میں ہی ہوں، کچھ بھی چاہیے ہو تو بس آواز دینا۔ کیونکہ اس کمرے کا لاک اندر سے خراب ہے، اس لیے میں دروازہ باہر سے لاک کر رہا ہوں۔ میں نے بھی دل کو تسلی دے دی کہ چلو ساتھ والے گھر میں ہی تو ہے، ڈرنے کی کوئی بات نہیں۔ میں بستر پر لیٹ گیا، لیکن وہ بدبو مزید تیز ہونے لگی۔ میں گھبرا کر اٹھا اور ارد گرد دیکھنے لگا کہ یہ بدبو آخر آ کہاں سے رہی ہے۔ اسی لمحے ساتھ والے گھر سے پھر وہی سرگوشیوں کی آوازیں آنے لگی جو میں پہلے سڑک پر بھی سن چکا تھا۔ میں نے زور سے اسے آواز دی، مگر اچانک مکمل سناٹا ہو گیا، ایسی خاموشی کہ جیسے کائنات تھم گئی ہو۔ پھر اچانک میرے چاروں طرف سے زور زور سے ہنسنے کی آوازیں آنے لگی۔ وہ آوازیں نہ مرد کی تھی نہ عورت کی، بلکہ جیسے کوئی چھوٹے چھوٹے سائے اکٹھے ہنس رہے ہوں۔ میں گھبرا کر دروازے کی طرف دوڑا، لیکن دروازہ باہر سے بند تھا۔ جتنی زور سے کوشش کی دروازہ نہیں کھلا اور میں وہیں بے ہوش ہو گیا۔ جب صبح میری آنکھ کھلی تو حیرت کی انتہا نہ رہی، میں اپنے ہی ٹرک کے اندر موجود تھا۔ دن نکل چکا تھا، سڑک پر گاڑیاں گزر رہی تھی اور سب کچھ نارمل لگ رہا تھا۔ میں جلدی سے ٹرک سے اترا اور پیچھے جا کر ٹائر دیکھا، وہ بالکل ٹھیک تھا، جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ میں نے دل ہی دل میں سوچا
یہ جگہ چھوڑ دینا ہی میرے لیے بہتر ہے، اور فوراً اپنے سفر کو روانہ ہو گیا۔ لیکن مزمل بھائی، آج تک میرے دل میں یہ سوال زندہ ہے، کیا واقعی میرے ساتھ کوئی ناقابل فراموش واقعہ پیش آیا تھا، یا یہ سب محض میرا ایک وہم تھا؟ تو دوستو، یہ تھی اسلم بھائی کی بھیجی ہوئی ایک اور ناقابل فراموش کہانی، ایک ایسا تجربہ جو شاید نہ بھول سکے اور نہ ہی بیان کر سکے۔ اگر آپ کے ساتھ بھی کبھی کوئی حیران کن، پراسرار یا خوفناک واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں ضرور بھیجیے تاکہ ہم اسے سب کے ساتھ شیئر کر سکیں۔ اور اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آئندہ آپ کوئی بھی ناقابل فراموش داستان مس نہ کریں۔ میں ہوں مزمل اور آپ دیکھ رہے تھے ناقابل فراموش۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں ایک نئے خوف، ایک نئے راز کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔